हाय गाइस, आई नो आप कर रहे थे मेरा इंतज़ार टू नो द लेटेस्ट न्यूज़ एंड ऑल द गॉसिप, सो वाई वेट, गेट रेडी एंड लेट्स स्टार्ट द प्रोग्राम। तो जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर ही लिया है जनाब, एक खूबसूरत नौजवान हसीना लड़की कैसे उसने एक ही वक्त में 21 बॉयफ्रेंड्स बनाए और 21 के 21 से उसने एप्पल मोबाइल फ़ोन्स तोहफे में लिए और फिर उनको बेचकर उसने अपना नया घर बनाया। और अब वो कहाँ है और ये पूरी कहानी क्या है, वो पकड़ी कैसे गई, 21 बॉयफ्रेंड्स को पता कैसे चला, पुलिस उस तक कैसे पहुंची और सोशल मीडिया पे इस खबर का एक वबाल मचा हुआ है। मिलियन ट्रिलियंस व्यूज़ आ चुके हैं। लोग जानना चाहते हैं कि इस लड़की ने ये तरीक़ा वारदात कैसे किया और हमारे अवाम, हमारे जो लोग हैं वो इसके ऊपर किस तरह से रद्द-ए-अमल दे रहे हैं और इससे पहले पाकिस्तान और इंडिया में इस तरह के कितने वाक़यात हो चुके हैं। ये सब कुछ आज के वीडियो का हिस्सा होगा। चलिए जनाब, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो चलिए इस खबर की डिटेल्स जो है वो मैं आपको देती हूँ और बड़ी दिलचस्प किस्म की खबर है कि किस तरह से लड़के जो हैं वो इस मासूम सी शक्ल वाली जो लड़की आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही है इसके हाथों लुटे हैं और किस तरह से इस लड़की ने 21 लड़कों को लूट के उस रकम से अपना घर बना लिया। और अगर आप देखें तो हमारे इर्द गिर्द भी अब यही सब कुछ हो रहा है। मेरे ख्याल से छोटी से छोटी उम्र की लड़की को भी अगर आप देखें तो उसके हाथ में आपको फ़ोन नज़र आएगा। मैं सबको बुरा नहीं कह रही, लेकिन मोस्टली लड़कियों ने 6-6 7-7 लड़के फंसाए हुए हैं और ये चीज़ें हम अपनी आंखों के सामने होता देख रहे हैं। क्या नहीं देख रहे हैं? क्या हमारे इर्द गिर्द ये सब कुछ नहीं हो रहा? और क्या वो लड़कियाँ ब्रेकअप्स करके उन लड़कों को लूटती नहीं है? क्या वो बैलेंस नहीं मंगाती? क्या ये सब कुछ पाकिस्तान में नहीं होता? बहरहाल ये खूबसूरत सी दिखने वाली मासूम सी लड़की जो आपको नज़र आ रही है, बेसिकली इसका ताल्लुक़ जो है वो चाइना से है। और चाइना के बारे में तो वैसे ही मशहूर है ना कि चले तो चांद तक, ना चले तो शाम तक। अब ये जो चाइनीज़ लड़की है, इसका जो नाम बताया जा रहा है सोशल मीडिया के अकॉर्डिंगली वो है जी शाओली। शाओली नाम की ये जो लड़की है, इसने तकरीबन 20 से 21 बॉयफ्रेंड्स जो हैं इनको फंसाया और इन सब को मैं तो हैरान हूँ कि 24 घंटे में 21 बॉयफ्रेंड्स को ये किस तरह से डील करती होगी। और हर बॉयफ्रेंड को इसने जनाब कायल किया कि वो इसको आईफोन 7 जो है वो तोहफे में दे और हर बॉयफ्रेंड ने इसको आईफोन का जो फ़ोन है वो इसको गिफ्ट किया। ये सबको अपनी कहानियाँ सुनाती थी कि ये स्ट्रगल कर रही है, जॉब कर रही है, इसके पास फ़ोन नहीं है और अगर अब मुझसे बात करनी है तो मुझे फ़ोन देना ही पड़ेगा। सारे लड़कों के ऊपर उसने एक ही फार्मूला जो है वो फ़िट किया और मज़े की बात यह है कि वो फार्मूला जो है वो 21 के 21 लड़कों के ऊपर कामयाब रहा और 21 के 21 लड़कों ने इसको आईफोन 7 जो है वो तोहफे में दे दिया। अब उसके बाद इसने किया क्या? इसने वो सारे आईफोन्स इकट्ठे किए और जाके इसने मार्केट के अंदर उनको बेचा और उससे जो इसको रकम हासिल हुई उसके लिए जनाब इसने अपना नया घर पसंद किया, लेविश घर पसंद किया और उस घर की जो डाउन पेमेंट है उसमें उसने ये पैसा जो है वो जाकर दे दिया। अब सोशल मीडिया पे इस वक्त इस खबर का भौंचाल आया हुआ है, हर तरफ ये खबर जो है वायरल हुई भी है। इस खबर की असल हकीकत बताना जो है वो मेरा आपको फ़र्ज़ है। तो आपको बताऊं कि फ़ोन्स मांगने और बेचने का ये जो मामला है बेसिकली इस लड़की ने शुरू किया था सन 2016 में। ये वाक़या भी सन 2016 में चाइना के अंदर पेश आया था, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये ख़बर अब वायरल हो रही है। इस वाक़े की तस्दीक जो है वो एक ब्लॉगर हैं जी, उनका नाम है प्राउड क्योबा, ये उनका नाम है, उन्होंने की और उन्होंने बताया कि ये लड़की जो है ये उसकी कुलीग रह चुकी है और उसने बताया कि ये लड़की जो है ये इसी तरह से लड़कों को लूटती रही है और उसका वो खुद चश्मदीद गवाह है। और आगे ज़रा मज़ेदार कहानी ये सुने कि चीनी मोबाइल फ़ोन्स की जो रिसाइकलिंग कंपनी है उसका नाम है हेशोबाओ, चाइना के अंदर, उन्होंने उनसे जाके जब पूछा गया, तस्दीक की गई इस खबर की कि बताएं क्या ये खबर सही है, तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की और उन्होंने कहा कि 20 नए आईफोन्स जो हैं वो एक ही खातून से हमने ख़रीदे हैं। यानी कि चाइना की जो रिसाइकलिंग फ़ोन्स की कंपनी है उन्होंने कोई स्कीम निकाली होगी कि आप हमारे पास फ़ोन्स लेकर आएँ, हम बदले में आपको इतने पैसे देंगे। तो उस कंपनी ने इस बात की तस्दीक करते हुए कहा कि हमने उस लड़की को जो है वो तकरीबन 120,000 येन जो चाइनीज़ उनकी करेंसी है उसमें और तकरीबन $17,700 हमने उस लड़की को जो हैं वो इन 20 से 21 मोबाइल्स की मद में जो हैं वो अदा किए। रकम का हिसाब जो है तकरीबन 120,000 चीनी येन यानी कि $17,700 की रकम जो है वो बतौर इस लड़की ने ली और जाके अपने नए घर की डाउन पेमेंट की और बाद में जनाब उसने सारे लड़कों को कल्टी कराया, डिच कराया और उसके बाद अपने नए घर में आजकल सुना है कि एंजॉय कर रही है।
مزیدار بات یہ ہے کہ یہ جو واقعہ ہے جب یہ سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہوا تو 13 ملین سے زائد ویوز جو ہیں وہ اس نیوز کو ملے، کیونکہ لوگ حیران تھے اور کچھ لوگوں نے لڑکی کی چالاکی اور لڑکی کے جو وسائل ہیں ان کے بارے میں اس کو کچھ نے سراہا، کچھ نے تنقید کی۔ اچھا، کچھ نا کامنٹس آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں اس خبر کے اوپر، اور ان کامنٹ سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہمارے معاشرے کی سوچ اب کیسی ہو چکی ہے۔ ایک صارف نے لکھا، یہ دوبارہ بول رہی ہوں ٹھیک ہے، ایک صارف نے لکھا واو جینیس واٹ آر یو ویٹنگ فار۔ ایک نے لکھا کہ چین میں بھی ٹھرک کا سسٹم ہے، میں سمجھا یہ بیماری صرف پاکستان میں ہی ہے۔ ایک نے لکھا ہائے شاباش، تو کسی نے لکھا کہ عمران خان اور بشرا بی بی جو ہیں ان سے متاثر ہو کر اس نے یہ سب کچھ کیا ہوگا۔ کسی نے لکھا گڈ ون، اور آئی فون کے بدلے انسٹالمنٹ کیسے دی ہوگی میں یہ سوچ رہا ہوں۔ تو کسی نے لکھا ایٹ لیسٹ وومن ہیو دس اپرچونٹی مین کانٹ ایون ڈو دیٹ، کہ عورتوں کے پاس یہ اپرچونٹی ہے، مرد یہ نہیں کر سکتے۔ کسی نے لکھا اسی واسطے تو اکیلی تھی اور بجلی بھی نہیں تھی، سارا پلان کھل گیا۔ تو کسی نے لکھا ہاں ہاں چائنیز اسٹائل آف بزنس۔ لیکن بہت زیادہ لوگوں کے کامنٹ سیکشن کے اندر کامنٹس پڑھ کے میں ڈر بھی گئی، خوفزدہ بھی ہو گئی، جنہوں نے اس لڑکی کو شاباش دی اور یہ بھی کہا کہ ویری گڈ، تم نے بہت اچھا کیا، یہ مرد بڑے برے ہوتے ہیں، یہ فلرٹ کرتے ہیں، یہ لڑکیوں کا استحصال کرتے ہیں، ان کے ساتھ غلط کرتے ہیں، اور اگر تم نے ان کو لوٹا ہے تو تم نے غلط نہیں کیا۔ یعنی آپ اندازہ کریں ہمارے معاشرے کی سوچ کا کہ اب غلط کو غلط بھی نہیں کہتے بلکہ غلط کرنے والے کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اور یہی وہ آخرت کا زمانہ ہے جس میں ہم چل رہے ہیں۔ اب یہ جو واقعہ میں نے آپ کو رپورٹ کیا ہے جس نے سوشل میڈیا پر اتنی سینسیشن بنائی ہوئی ہے، یہ اس لیے سوشل میڈیا پہ اتنا وائرل ہو رہا ہے کیونکہ آج کل لوگوں نے اس چیز کو بزنس بنا لیا ہے۔ انڈیا پاکستان میں بہت بڑی تعداد میں یہ واقعات ہو رہے ہیں۔ ہنی ٹریپ کے معاملات آپ کے سامنے، پچھلے دنوں خلیل الرحمان قمر کے ساتھ اس طرح کے واقعات پیش آئے جہاں پر ایک لڑکی نے ان کو گھر پہ بلا کے ان کے ساتھ کیا کیا تھا۔ پراپر گینگز ہیں جنہوں نے لڑکیوں کو ٹرینڈ کیا ہوا ہے اور اس سے جو لوٹ کھسوٹ کی رقم ہوتی ہے وہ اس کو آپس میں لوٹ لیتے ہیں۔ میں آپ کو بتاتی ہوں سن 2025 اور اس سے پہلے جتنے بھی واقعات پاکستان اور انڈیا میں پیش آئے ہیں، جہاں پر ایک انورادھا پاسوان نام کی خاتون تھی جو لٹیری دلہن کے نام سے مشہور ہوئی تھی۔ اس نے تقریباً 25 مردوں سے شادیاں کی تھیں اور ہر ایک سے اس نے زیورات، رقم، نقدی لوٹی، اور اس کے بعد جو ہے یہ بھاگ جاتی تھی اور جعلی شادی کا یہ جال بچھا کر سب کو جو ہے وہ بیوقوف بناتی تھی، اور پھر بعد میں یہ خاتون جو ہے بھوپال سے گرفتار ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ 12 مردوں کا ایک کیس آیا تھا جس میں گلشن ریاض نامی ایک خاتون تھی جو یو پی سے گرفتار ہوئی تھی، اور یہ مختلف ریاستوں میں جاتی تھی، ہر ریاست میں اپنا ایک نیا نام رکھتی تھی۔ سیما، نیہا اور سویٹی کے نام سے یہ بہت سارے لوگوں کو بیوقوف بنا چکی تھی، اور 12 مردوں سے اس نے شادیاں کی تھیں اور زیورات اور رقم لے کر یہ فرار ہو جاتی تھی۔ اس خاتون کے ساتھ ایک گینگ بھی ہوتا تھا جو اس کے ساتھ مل کر یہ سارے کام جو ہے وہ کرواتا تھا، لیکن فائنلی پھر وہ بعد میں گرفتار بھی ہو گئی تھی۔ اس کے علاوہ جموں کشمیر میں 2023 میں اس طرح کا واقعہ پیش آیا تھا جہاں پہ شاہین اختر نامی ایک خاتون تھی، اس نے 12 مردوں سے شادیاں کی تھیں، مہر اور سونا لے کر غائب ہو جاتی تھی۔ 14 جولائی 2023 کو وہ خاتون بھی فائنلی پکڑی گئی تھی، گرفتار ہو گئی تھی۔ اس کے علاوہ سمیرہ فاطمہ نامی خاتون جو ابھی پکڑی گئی ہے، جو 8 مردوں کے ساتھ شادیاں کر چکی تھی، 9ویں مرد کو پھنسا کے ایک ڈھابے پہ چائے پی رہی تھی جس وقت پولیس نے اس کے اوپر جو ہے وہ دھاوا بولا اور بینڈڈ برائڈ کے نام سے یہ مشہور ہوئی اور اس کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ریشما نامی ایک خاتون جو کہ کیرلا کے اندر 2025 میں گرفتار ہوئی، اور اس نے جناب کم از کم 7 مردوں کو بیوقوف بنایا، 7 مردوں سے شادیاں کی، ان سب کو فریب میں رکھا، اور پھر اس کے بعد اس نے کیا کیا، 6 مئی 2025 کو پولیس نے اس کو گرفتار کیا، اور ابھی پولیس جو ہے وہ اس کے اوپر جو ہے وہ کہ اس نے متعدد شادیاں ایک ہی وقت میں اتنے مردوں کو کیسے بیوقوف بنایا، اس کے اوپر جو ہے ابھی پولیس جو ہے وہ اپنی تحقیقات کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان کے اندر اس طرح کے بہت سارے واقعات جو ہیں وہ پیش آ چکے ہیں۔ ایاق نامی ایک خاتون نے مردوں کو دوست بنایا، پھر انہیں اغوا کے جال میں بہکا کر 2 ملین روپے ان سے تاوان حاصل کیا، اور پھر 8 مردوں کو جو ہے اس نے اغوا بھی کیا۔ اس طرح کی ایک پاکستان میں جو ہے وہ شیخو پورہ کے اندر عورت جو ہے وہ پکڑی گئی تھی۔ اس کے علاوہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ اس طرح کے بہت سارے واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں جہاں پر لڑکیاں جو ہیں وہ اس طرح کے کام کر رہی ہیں۔ باری ہے جی آپ لوگوں کی کمنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے کہ کیا آپ نے اپنی پوری لائف میں اس طرح کا کوئی واقعہ دیکھا یا سنا ہے، یا کسی ایسے واقعے کے آپ چشمدید گواہ ہیں؟ اگر آپ نے دیکھا یا سنا ہے تو ضرور بتائیے گا۔ خاص طور پہ اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ طریقہ واردات کیا کرتے ہیں کہ ینگ خواتین جو ہیں وہ شادی شدہ مردوں کو پھنساتی ہیں، انہیں اپنی کوئی مجبوری بتاتی ہیں، اور مرد سمجھتا ہے کہ ٹھیک ہے جی میں دوسری شادی کروں گا، پھر وہ مجبور بن کے ان سے پیسے ہتھیاتی ہیں،
جو شادی نہیں کرتی وہ گرل فرینڈ بن کے یا بنا کے جناب پھنساتی ہیں. تو اگر آپ نے اس طرح کا کوئی واقعہ دیکھا ہے تو ضرور رپورٹ کیجیے گا کامنٹ سیکشن میں، تاکہ لوگوں کو آگاہی ہو کہ ہم نے ہنی ٹریپ میں نہیں پھنسنا ہے، اور لوگ اپنے فائدے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.